नाजरीन कराम, सामीन ग्रामी कद्र, आज आपका दास्तान गो मुल्तान पाकिस्तान से एक नहायत कदीम दास्तान लेकर हाजिर हुआ है, जिसका नाम है बीज़न व मुनिज़्ज़ा। बीज़न या बीजान और मुनिज़्ज़ा, ये कहानी कदीम ईरान की एक लोक दास्तान है जो हकीम अबू अल कासिम फ़िरदौसी तूसी की अज़ीम तरीन नज़्म शाहनामा से अख़ज़ की गई है। आप जानते हैं फ़िरदौसी का शाहनामा दुनियाए अदब में एक बहुत अहम मकाम रखता है। पूरी दुनिया के अदब में इस शाहनामा की बहुत ज़्यादा पजीराई हासिल हुई और ये नज़्म 33 बरस में फ़िरदौसी ने लिखी। इश्क़ व मोहब्बत की ये दास्तान बीज़न और मुनिज़्ज़ा की ईरान, तुर्की, सेंट्रल एशिया के तमाम ममालिक में पसंद की जाती है और आलमी अदब में एक अहम मकाम रखती है। ये ईरान और तुरान की, आपने नाम तो सुना होगा तुरान का, तो ये ईरान और तुरान में मखासमत की एक हल्की सी झलक पेश करती है। किसी ज़माने में तुरान ईरान का एक सूबा था जो बाद में अलहदा होकर ईरान के लिए दर्द सर बना रहा। तुरान में तब वो इलाके शामिल थे जो आज तुर्कमानिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, काज़ाकिस्तान, किर्गिज़स्तान, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात, काफ़िरिस्तान, गिलगित, चित्राल वग़ैरह इसमें शामिल थे। ये दर हकीकत मावरां नहर का इलाका था जो दरियाए जीहूं या दरियाए आमू ऑक्सस के परली तरफ वाक़ था। इन ममालिक के कुछ हिस्से तुर्किस्तान भी कहलाते थे। उस वक्त ईरान, तुरान और तुर्किस्तान इस खित्ते में अहम ममालिक समझे जाते थे। ये हज़ारों साल पहले की दास्तान है जब ईरानी बादशाह कैखुसरो और तुरानी बादशाह अफरासियाब के दरमियान एक खूनरेज़ जंग के बाद अमन का मुआहदा तय पाया और दोनों ममालिक के लोग चैन की बंसी बजाने लगे। ईरानी ख़ास तौर पर खुश थे कि उनका बादशाह तुरान को नीचा दिखाने में कामयाब रहा। इस खुशी में कैखुसरो ने अपने उमरा, वज़रा और ख़ास दरबारियों के लिए एक शानदार दावत का एहतमाम किया। दावत के बाद वो शराब नोशी से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे कि शाही दरबान ने आकर बादशाह से अर्ज़ किया, पड़ोसी मुल्क आर्मीनिया यानी या उस वक्त आरमान इसको कहा जाता था, जो अब आर्मीनिया कहते हैं, आरमान, तो अर्ज़ किया कि पड़ोसी मुल्क आरमान से कुछ लोगों पर मुश्तमिल एक वफ़द आया है जो फ़ौरी तौर पर हाज़री और दाद रसी का ख्वाहिशमंद है। सो वफ़द के लोग अंदर आए और रोते चिल्लाते बादशाह कैखुसरो के कदमों में गिर गए। उन्होंने बताया कि हम पर मुसीबत तुरान की सरहद से नाजिल हुई है, जहाँ के जंगल से सूअर और खिंजीर निकल कर हमारी फसलों और खेती बाड़ी को नुकसान पहुँचाते हैं। हम तबाह बर्बाद हो रहे हैं, लिहाजा कोई ऐसा दस्ता भिजवाइए कि हमारी जान इन बेदरमा बलाओं से छूट जाए। कैखुसरो ने उनसे मदद का वादा करके उनको वापस भेज दिया और ख़ुद अपने वज़ीर ख़जाना से कहा कि ख़जाने में से काफ़ी सारे हीरे, सोना, जवाहरात, बरोकेड के थान और दौलत लाकर उसके सामने ढेर कर दे। जब हुक्म की तामील हो गई तो उसने अपने उमरा और दरबारियों से कहा कि जो भी जाकर इन खिंजीरों का ख़ात्मा करेगा, इन सूरों का, उसे ये ढेर सारा इनाम दिया जाएगा। मगर दरबार में बैठे सब लोगों को सांप सूंघ गया और कोई भी अपनी जगह से नहीं उठा। काफ़ी तज़ब्ज़ुब के बाद बीज़न नामी एक नौजवान खड़ा हुआ और बोला, आली जा, अगर आप इजाज़त दें तो मैं इस काम को सर अंजाम देने के लिए हाजिर हूँ। बीज़न का बाप जीवा कैखुसरो की फ़ौज के एक दस्ते का सरदार था और उसकी माँ गोशप बानो
ایران کے عظیم ترین پہلوان اور بہادر انسان رستم کی بیٹی تھی۔ گویا ماں باپ دونوں کی طرف سے بہادری اور شجاعت بیژن کو ورثے میں ملی تھی، مگر جیوا نے جب اپنے بیٹے کی پیشکش سنی تو فکر مند ہو گیا۔ انسانوں سے لڑنا ایک بات ہے اور درندوں سے لڑنا دوسری۔ بیژن اس کا اکلوتا بیٹا تھا۔ اس نے آنکھوں میں اپنے بیٹے کو اس ارادے سے باز رہنے کی تنبیہ کی، مگر بیژن بولا، بادشاہ سلامت، اگرچہ میری عمر زیادہ نہیں ہے مگر میں پوری کوشش کروں گا کہ حضور والا کے ایک ادنا غلام کو کوئی شرمندگی نہ ہو۔ بادشاہ نے بیژن کو اجازت دے دی، مگر ساتھ ہی حکم دیا کہ اس کا ایک تجربہ کار وزیر گرگین اس کے ہمراہ جائے گا تاکہ اسے بر وقت صحیح مشورہ دے سکے۔ چنانچہ دونوں آرمینیا کی طرف چل پڑے۔ جب وہ جنگل میں پہنچے تو انہوں نے کچھ دیر آرام کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے کھانا کھایا اور شراب پی۔ شراب پیتے ہی گرگین پر نیند کا غلبہ چھانے لگا، مگر بیژن بولا کہ رات کا وقت ہے اور یہی وقت ہے ہمارے کام کا۔ ہم سور مارنے آئے ہیں نہ کہ آرام کرنے۔ لیکن گرگین نشے کی زیادتی کی وجہ سے ہلنے سے بھی معذور تھا۔ وہ بولا، بھائی یہ ذمہ داری تم نے مول لیا ہے اور انعام بھی تمہیں ہی ملے گا، لہٰذا ذمہ داری بھی تم نبھاؤ۔ میں صرف مشورہ دینے کے لیے آیا ہوں، لہٰذا میرا مشورہ ہے کہ ہمیں آرام کرنا چاہیے۔ مجھے تنگ نہ کرو، میں سونے لگا ہوں، تم نہیں سوتے تو اکیلو جا کر خنزیروں سے لڑو۔ یہ کہہ کر وہ لمبی تان کے سو گیا۔ بیژن یہ سب کچھ سن کر حیرت زدہ رہ گیا اور اکیلا جنگل کے اندر دور تک گھس گیا۔ اس نے اپنی تلوار اور ڈنڈے نما ہتھیار کی مدد سے سوروں سے لڑنا اور ان کو ہلاک کرنا شروع کر دیا۔ ایک ایک کر کے اس نے سارے خنزیر مار ڈالے، مگر ان کی غاروں کو تلاش کر کے ان کے بچے بھی مار ڈالے۔ اس نے جتنے سور مارے ان کی کتلیاں، یعنی چھری نما دانت جو ہوتے ہیں یا سینگ سوروں کے سر پہ ہوتے ہیں، چھری نما دو سفید رنگ کے جس طرح ہاتھی کے ہوتے ہیں، اسی طرح سوروں پر کے سر ماتھے پر بھی دو سینگ ہوتے ہیں، تو ان کو کتلیاں کہتے ہیں۔ تو اس نے جتنے سور مارے ان کی کتلیاں ان کے سروں سے کاٹ کر جمع کر لی۔ دو کتلیاں یعنی ایک سور کے سر پر ہوتی ہیں، اور وہ انہیں ایک بورے میں رکھ کر بورا گھوڑے کی کاٹھی پر ڈال دیا۔ اب گرگین نے جب بیژن کو گھوڑے پر بیٹھا زندہ واپس آتے اور بورے میں اپنی فتح کے ٹوکن یعنی سوروں کے بڑے دانت ساتھ لاتے دیکھا تو وہ حسد سے جل گیا، مگر زبان سے اس نے بیژن کو خوب داد دی۔ تاہم اہرمن یعنی شیطان ساری رات اس کے حواس پر چھایا رہا اور وہ سوچتا رہا کہ کس طرح بیژن کو زخم پہنچائی جائے۔ اور اس کے شاندار کارنامے کو کیسے خاک میں ملایا جائے۔ جب صبح ہوئی تو اس نے بیژن کی بہادری کی خوب تعریف کی اور اسے میٹھی میٹھی باتوں سے ورغلاتے ہوئے بولا، یہ سارا علاقہ میرا دیکھا بھالا ہے، میں تمہارے نانا رستم کے ساتھ یہاں کئی بار آیا ہوں۔ یہاں سے 2 فرسنگ یعنی تقریباً 10 کلومیٹر کے فاصلے پر توران کے بادشاہ افراسیاب کا شاندار باغ ہے، جہاں آج بادشاہ وزراء اور امراء کی بیویاں یعنی بادشاہ وزراء اور امراء کی بیویاں، بیٹیاں اور بہویں اور توران کی سب سے خوبصورت دوشیزائیں موسم بہار کا جشن منانے کی خاطر جمع ہوگی۔ یہ جشن کچھ دیر جاری رہے گا۔ میرا مشورہ ہے کہ ہمیں وہاں جا کر پریوں جیسی حسین شہزادیوں اور لڑکیوں کو دیکھنا چاہیے، شاید کوئی لڑکی تمہیں اپنے لیے پسند آ جائے۔ اس کے علاوہ افراسیاب کی ملکہ بیویوں اور کنیزوں کے حسن سے بھی لطف اندوز ہونا چاہیے، جنہیں وہ ہمیشہ ہم سے 7 پردوں میں چھپا کر رکھتا ہے۔ گرگین کے ان الفاظ نے نوجوان بیژن کے جذبات میں ہلچل مچا دی۔ اس کے خون میں حدت پیدا ہوئی اور اس نے اپنے مشیر کی ہاں میں ہاں ملا دی۔